امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کتاب القدر کے بعد ایمان و نذور لا کر یہ بتانا چاہتے ہیں، تقدیر اپنی جگہ پر مبرم ہے، ارادے بندے کے اپنی جگہ پر مسلم ہے۔ ایک طرف تقدیر ہے اور ایک طرف بندے کے ارادے ہیں۔ بعض مرتبہ بندے کا ارادے پر اللہ کا فیصلہ ہو جاتا ہے، جیسے آپ نے قسم کھایا یا نظر مانی کہ میں انشاءاللہ یہ کام کروں گا، لیکن اتنی بات کا خیال رکھیں، ولا تقولوا انی فاعل ذلک غدا الا ان یشاء اللہ، انی فاعل ذلک غدا الا ان یشاء اللہ، میں کل یہ کام کروں گا تو انشاءاللہ کہہ دیا کریں۔ تو آپ نے قسم کھائی، واللہ میں یہ کام کروں گا یا واللہ میں آپ کو دوں گا، تو آپ نے اللہ کا نام لے کر اس کے اندر اور توثیق پیدا کر دیا۔ کیا پیدا کر دیا؟ اور یمین اس لیے کہتے ہیں کہ ہر آدمی قسم کے وقت میں اپنا سیدھا ہاتھ رکھتا ہے، اس لیے اس کو یمین کہتے ہیں، بھائی میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں، میں آپ کو قسم دیتا ہوں، میں آپ سے عہد کرتا ہوں، میں ضرور بھی ضرور آپ کی مانگ پورا کروں گا۔ تو کون سا حدیث استعمال ہوتا ہے؟ تو اس لیے اس کو یمین کہا گیا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اللہ تعالی کا نام جس وقت لے لیا گیا تو گویا اللہ کا نام لے کر آپ نے اس قسم میں اور بھی مضبوطی پیدا کر دی، ارادے کو عزم بنا دیا۔ ارادے کو، پہلے نیت تھی، پھر ارادہ ہوا، پھر آپ نے اس کو کیا کر دیا؟ عزم بنا دیا۔ تو جب عزم بنا دیے تو اب پھر بھی آپ سے وہ کام نہیں ہو سکا تو آپ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، یوں سمجھنا چاہیے اللہ کا فیصلہ یہی ہے، یہ ہے قدر۔ آپ اپنی طرف سے جو ارادہ کیے وہ ٹھیک، لیکن پھر بھی نہیں ہو سکا، لا یکون الا ما اریت، بے اللہ جو چاہے گا وہی تو ہوگا۔ آپ کے ارادے مسلم تھے، آپ کے عزائم صحیح تھے، جذبات واقعتاً قابل تعریف تھے، پھر بھی یہ کام نہیں ہو سکا تو آپ کو مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، یوں سمجھنا چاہیے اللہ کی مشیت اسی میں تھی کہ یہ کام نہ ہو، اس لیے وہ کام نہیں ہو سکا۔ بھائی میں دینا چاہ رہا تھا، انتظام بھی کر چکا تھا، یہ بھی ہو چکا، اچانک ایسا واقعہ پیش آ گیا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ پریشان نہ ہو، اللہ تعالیٰ بھی یہی چاہتا تھا اور اسی کے مطابق اس کا فیصلہ بھی ہوا ہے۔ جی، تو اس لیے امام بخاری نے قدر کے بعد یمین لائے ہیں۔ جی، وبه قال حدثني اسحاق بن ابراهيم قال اخبرنا عبد الرزاق قال اخبرنا معمر عن حماد بن منبه قال هذا ما حدثنا ابو هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نحن الاخرون السابقون يوم القيامه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والله لأن يلج أحدكم بيمينه في أهله آثم له عند الله من أن يعطي كفارته الذي افترض الله عليه وبه قال۔ اب یہاں سوال پیدا ہوا کہ بھئی جب تقدیر ہے کفارہ کیوں، جب تقدیر ہے تو کفارہ کیوں؟ دیکھو اس میں دو چیزیں ہیں، ایک ہے مشیت الہی، ایک ہے بندے کی غفلت۔ بعض چیزیں وہ ہیں جو مشیت الہی کے مطابق، اور بعض چیزیں وہ ہیں وہ بندے کی غفلت۔ تو آپ جو کام آپ کے بس میں نہیں ہے اس پر اللہ کا نام لے کر آپ نے قسم کھایا کیوں؟ کفارہ اس لیے آئندہ اسے حرکت نہیں کرنا،
अल्लाह का नाम इतने मुफ्त का नहीं है, जब चाहे आप उठाकर ये पूरे बिल्डिंग ख़रीद लेता हूँ, खुदा की कसम दे तुम्हारी हैसियत कितनी होती, कसम खाओ, हैसियत कितनी होती, कसम खाओ, हैसियत ने सो कसम क्यों खाती। तो पता चला कसम में भी तो पाबंद है, कसम में आप आज़ाद नहीं हैं। कसम खाने से पहले आप ज़रा सोच लिया करें, जिस चीज़ की मैं कसम खा रहा हूँ क्या ये कसम मैं निभा सकता हूँ? जब निभा नहीं सकते कसम खाए क्यों? तो इसका मतलब यह है इतना मुफ्त का माल हो गया अल्लाह का नाम कि आप जब चाहे नाम लो और कसम खाते रहो, लोगों को धोखा देते रहो। तो तौसीक पर कफ़ारा इसलिए है कि आपने जो कसम नहीं निभा सके, बल्कि आपने अपनी हैसियत से बढ़कर जो कसम आपने खाई, आइंदा ऐसी गफलत ना करें। तो इतनी अहमियत है कसम की, कसम की इतनी अहमियत है, अगर कोई कसम खा लिया तो उसकी उसका मुकम्मल लिहाज रखना चाहिए, नहीं रख सका तो उसका कफारा अदा करना चाहिए। जी وبه قال حدثنا إسحاق بن عبد الله قال حدثنا يحيى بن صالح قال حدثنا معاوية عن يحيى عن كلمة عن ابن عباس عن أبي هريرة رضي الله عنهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من استلج في أهله بيمين فهو أعظم إثما ليس تغني الكفارة باب قول النبي صلى الله عليه وسلم وأيم الله وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد عن إسماعيل بن جعفر عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثا وأمر عليهم أسامة بن زيد فطعن بعض الناس في امرأته فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إن كنتم تطعنون في امرأته فقد كنتم تطعنون في امرأته في امرأة أبيه من قبل وأيم الله إن كان لخليقا للإمارة وإن كان لمن أحب الناس إلي وإن هذا لمن أحب الناس إلي بعده باب كيف كان يمين النبي صلى الله عليه وسلم وقال سعد رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده وقال أبو قتادة رضي الله عنه قال أبو بكر عند النبي صلى الله عليه وسلم لاها الله إذا يقال والله وبالله وتالله وبه قال حدثنا محمد بن يوسف عن سفيان عن موسى بن عقبة عن سالم عن ابن عمر رضي الله عنهم قال كانت يمين النبي صلى الله عليه وسلم لا ومقلب القلوب وبه قال حدثنا موسى قال نہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قسم کے الفاظ قلوب کے بدلنے والے رب اس پر بھی آپ قسم کھایا کرتے تھے واللہ ہی کبھی ہوتا تھا ایم اللہ ہی کبھی ہوتا تھا کبھی و مقلب القلوب واو قسمیہ ہی واو قسمیہ جی وبه قال حدثنا موسى قال حدثنا ابو عبانه عن عبد الملك عن جابر بن سمره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا هلك قيصر فلا قيصر بعده واذا هلك كسرى فلا كسرى بعده والذي نفسي بيده لتنفقن كنوزهما في سبيل الله وبه قال حدثنا ابو اليمان یہ ایک عجیب پیشن گوئی بس اب قیصر ہیں اب جو ہی یہ ہلاک ہوگا اس کے بعد قیامت تک اس کی حکومت نہیں ہوگی کسرا ہلاکت کے بعد کسرا نہیں ہوگا تو چنانچہ مملکت ایران اور مملکت رشیا یہ دونوں ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے پھر اس کے بعد جو سپر پاور بن کر جو دندنا رہے تھے ان کی سپر پاوریت ختم ہو گئی اور قیامت تک کے لیے آپ نے پیشن گوئی دے دی کہ اب قیامت تک یہ لوگ سپر پاور نہیں بن سکتے تو ولا کسرا بعدہ یہ اس میں پیشن گوئی ہے ولا قیصر بعدہ اس میں پیشن گوئی ہے کہ آپ نے فرما دیا قیصر کسرا کا جو عمومیت کے ساتھ جو حیبت لوگوں کے دلوں میں بیٹھی ہوئی تھی وہ تمام حیبتیں ختم ہو جائیں گی جی وبه قال حدثني محمد قال اخبرنا عبد الله بن هشام بن عروة عن ابيه عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال يا امة محمد والله لو تعلمون ما اعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا وبه قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال اخبرني حيوة قال حدثني ابو عقيل زهرة بن معبد انه سمع جدة عبد الله بن هشام رضي الله عنه قال